دعوت اسلامی کے ادارے مکہ المدینہ یہ سلسلہ شروع کیا ہے علماء اہل سنت کی کتابوں کی تقریب کی تشریح روحات اور دیگر علمی کام یہ یقیناً قابل تحسین ہے کہ اس ادارے کو یہ سعادت حاصل ہو رہی ہے۔ حال ہی میں جد المنکار امام اہل سنت احمد رضا خان محدث بریلوی علیہ الرحمہ کی کتاب تیار کی، دیگر کتب بھی جو ابھی مختلف مراحل میں ہیں کہ جس پہ مکتبۃ المدینہ عمل کر رہا ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ علمی کام وقت کی ضرورت بھی تھا اور اس قرآن و دور میں دعوت اسلامی کی ذمہ داری کا یہ کام نہایت قابل تحسین ہے۔ حضرت علامہ ابو البلال محمد الیاس اختار قادری دامت برکاتہ عالیہ کہ جو یقیناً بڑے انقلابی طریقے سے دین کی یہ خدمات انجام دے رہے ہیں کہ آنے والی نسلوں کو دین کی جانب اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پر عمل کرنے کا جو جذبہ دے رہے ہیں وہ بھی نہایت قابل تحسین ہے۔